مصر کے مشہور عالم دین شیخ ادیب علی طنطاوی ایک جگہ فرماتے ہیں جس کا اردو میں ترجمہ کیا گیا ہے. وہ کہتے ہیں جو لوگ ہمیں نہیں جانتے ان کی نظر میں ہم عام ہیں, جو ہم سے حسد رکھتے ہیں ان کی نظر میں ہم مغرور ہیں, جو ہمیں سمجھتے ہیں ان کی نظر میں ہم اچھے ہیں, جو ہم سے محبت کرتے ہیں ان کی نظر میں ہم خاص ہیں, اہم ہیں, وی آئی پی ہیں, وی وی آئی پی ہیں, اہم شخصیت ہیں, اور جو لوگ ہم سے دشمنی رکھتے ہیں ان کی نظر میں ہم برے ہیں. ہر ایک شخص کا اپنا نظریہ ہے, لہٰذا لوگوں کی نظر میں اچھا بننے کے پیچھے اپنے آپ کو مت تھکائیے. لوگوں کو راضی کرنا ایسا مقصد ہے جو کبھی پورا نہیں ہو سکتا. اللہ آپ سے راضی ہو جائے, یہی آپ کے لیے کافی ہے.